बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकालमे में खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ आपका हूँ डॉक्टर मुदस्सिर अलवी। और नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या कल लाहौर शहर के मज़ाफ़ात में काना 9 में पेश आया, जिसमें जो है 14 जो है बच्चे जहाँ बाक हो गए और मुतअद्दिद बच्चे ज़ख्मी हो गए। कुछ बच्चे अभी ज़ेर इलाज हैं। इतना इस अफसोसनाक वाक़े की जो है वो जैसे भी हमने ख़बरें फ़ाइल की और सिचुएशन देखी तो यकीन करें बड़े ही जो है वो दुख और परेशानी का आलम हुआ। बच्चों की उम्रें भी कुछ 6 साल, 7 साल, 8 साल, 9 साल के दरमियान है। असूले इल्म के गर्ज से जो है वो ट्यूशन सेंटर में आए हुए थे और यकीनन हर माँ बाप की कोशिश होती है कि बच्चों को अच्छी तालीम दी जाए, अच्छे स्कूल में पढ़ाया जाए, फिर साथ ट्यूशन दी जाए ताकि वो अपने आप को बेहतर कर सकें, अपने मुस्तकिल को बना सकें। लेकिन किसको पता था कि अंदोना वाक़या जो है वो इस तरह से पेश आएगा और घर से बच्चे असूल तालीम के लिए आएंगे और यहाँ पे छत करने की वजह से मलबे तले आके जो है वो बच्चों की डेथ हो जाएगी। और कुछ विजुअल हमने देखी जो कि हॉस्पिटल की थी, THQ इंडस हॉस्पिटल काना 9 की, और दिलखराश वाक़े की और चीखो पकार और जो है वो क़यामत सुगरा का मंजर था, जहाँ पे वालिदैन को पता ही नहीं था कि उनका बच्चा कहाँ है, कौन से हॉस्पिटल में, कौन से वार्ड और कौन से थिएटर में मौजूद है। जो रेस्क्यू की कार्रवाइयाँ हैं वो फौरी तौर पर शुरू हुई, लेकिन इसके बावजूद भी जो मलबे तले दब के बच्चे जो है वो जहाँ बाग हो गए, ये बड़ा फिक्रिया लम्हा है हमारे लिए। और अगर देखा जाए तो इसमें जो इम्पॉर्टेंट बात समझने की बात है कि बच्चे जो है वो उस ट्यूशन सेंटर में कुछ 30 के 32 के करीब जो स्टूडेंट मौजूद थे वहाँ पे, यकीन करें वालिदैन के लिए भी बड़ा मुश्किल है कि बड़ी इस्टेब्लिशमेंट्स में बच्चों को भेजा जाए। गली मोहल्ले में जो भी अवेलेबल टीचर होता है वहाँ पे भेजते हैं, कम फीस में कोशिश करते हैं कि असूल तालीम हो। इसी सिलसिले में यहाँ पे जो एक बदकिस्मत जगह पे उनको भेजा गया जहाँ पे जो है वो कुछ कंस्ट्रक्शन भी हो रही थी, कुछ नाक़िस छत था जिसकी वजह से जो है वो छत यकदम गिर गई। लेकिन इस पे भी तहकीकात होनी बाकी हैं और जो ट्यूशन सेंटर जहाँ पे ये पढ़ाई हो रही थी वहाँ पे उसके जो मालिक को जो टीचर पढ़ा रही थी उनके शोहर को भी जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया, मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। और जो बयान है जो खातून टीचर है जिसके पास ट्यूशन के लिए बच्चे पढ़ने आए थे, उनका भी बयान है, वो भी क्योंकि अस्पताल में एडमिट है, जो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोलॉजिकल में वो एडमिट है। उन्होंने एक बयान दिया है। मैं प्रोड्यूसर साहब को कहूँगा कि वो बयान भी नशर करेंगे, वो उनका क्या कहना है। सर, ये कुदरत की तरफ से हुआ है, इसमें किसी का कोई हाथ नहीं है। अल्लाह ताला की तरफ से जो भी मामला तुम्हें, मैं खुद भी मलबे के नीचे आई हूँ, बाकायदा मेरी अपनी बच्ची भी, मेरे जेठ के बच्चे, मेरे देवर की छोटी सी 1.5 साल की बच्ची, वो भी उधर ही मौजूद थी। लेकिन मुझे नहीं पता उनकी पोजीशन कैसी है। मेरी बच्ची को भी चोटें वगैरह आई हैं। अच्छा, ये बताएं, जब ये आप पढ़ा रही थी वहाँ पर तो छत अभी बन रही थी? नहीं सर, ये झूठ है, ये सच नहीं है। सर पे कंस्ट्रक्शन का काम ज़रूर हुआ है, मैंने छत पक्की करवाई है क्योंकि माली हालात इतने ठीक नहीं थे कि हम वो लेंटर वगैरह डाल सकते या दोबारा से सारी कंस्ट्रक्शन करवा सकते। मैं खुद मेहनत मजदूरी करती हूँ। जो मेरे हस्बैंड हैं वो फ्रूट की रेडी लगाते हैं। मरियम नवाज साहिबा ने उनको रेडी नहीं दी हुई, वो वैसे ही घर के पास ही रेडी लगाते हैं। 200-400 रुपये उनकी बचत आती है। मैं खुद अपने घर का सिस्टम चलाती हूँ। मैं ये कहा जाता है कि जब बच्चे नीचे पढ़ रहे थे तो ऊपर काम हो रहा था, मजदूर थे, इसलिए वजन ज़्यादा हो गया, इसलिए क्या? सर नहीं, अगर काम हो रहा हो फिर तो नहीं पढ़ा सकते आप? नहीं सर, मैं फिर नहीं पढ़ा सकती। मैं खुद बाकायदा छुट्टी दे देती होती हूँ। मेरे घर में कोई इस तरह का मामला भी हो, लाइट भी गई हो, तो मैं बच्चों को छुट्टी दे देती हूँ। मैं बच्चों को बस में नहीं पढ़ाती क्योंकि वो बच्चे मेरे अपने बच्चे हैं। यानी अभी छत बन चुकी थी? बन चुकी थी सर, सारा कुछ हो चुका था। नहीं, कुछ भी नहीं था। गार्डर टूटा है क्या? ये कुदरत की तरफ से हुआ सर। गार्डर टूटा है क्या मामला है? सर मुझे खुद नहीं पता, मैं खुद मलबे के नीचे दब गई हूँ। मुझे खुद नहीं पता कि मेरे कमरे की क्या कंडीशन हुई है, कैसे हुआ है, बच्चे सारे नीचे कैसे आए। जी, आज कुछ बच्चों के तासरात भी हम आपको देंगे जो अपने साथियों के साथ मौजूद थे और कुछ बच गए और कुछ मामूली ज़ख्मी हुए, कुछ शदीद ज़ख्मी हुए, वो भी आपको सुनवाएंगे। अच्छा, इसके साथ साथ ही
جو کچھ چشمدید گواہان یا رپورٹر سے بھی جن کی ہماری بات ہوئی وہ بھی بڑے جو ہے وہ افسردہ تھے, غمگین تھے. حکومتی جو نمائندے ہیں وہ بھی وہاں پہنچے ہیں, جس میں وزیر صحت, پرائمری سیکنڈری خواجہ عمران نذیر صاحب, اس طرح سلمان رفیق صاحب بھی پہنچے جو کہ جو اسپیشل ایجوکیشن جو ٹرشری کیئر کے وزیر ہیں. اس کے علاوہ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب ذیشان ملک صاحب بھی وہاں پہنچے, اور اس کے علاوہ کچھ جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں, ریسکیو کے لوگ ہیں, وہ وہاں پہ پہنچے اور جو ہے وہ امداد جو ہے وہ دی اور ریسکیو کے کام کو دیکھا. اور وزیر اعلیٰ کی طرف سے بھی کل بیان آیا فوری طور پر, اور جو ریسکیو کا کام ہے کوئی غفلت نہ برتی جائے اور زخمیوں کے علاج میں جو ہے وہ کوئی کسر باقی نہ رہے. یقیناً وہ اس آپریشن کی نگرانی بھی کر رہی تھی. اور اچھا, اس واقعے کی تفصیلات بھی مزید ہم ڈسکس کریں. ہمارے ساتھ مائدہ خصوصی اجلاس زیدی صاحب موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے. السلام علیکم. اچھا زیدی صاحب, یہ بتائیے گا کہ یہ جو واقعہ ہے یہ کانا نو کے یہ کون سی ایگزیکٹ جگہ پہ ہے, اور یہ کتنی جگہ تھی, اور کتنے طالب علم وہاں موجود تھے, زخمیوں کی اس وقت کیا سچویشن ہے, اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا. یہ کانے کا نواحی علاقہ ہے. اس میں تقریباً 4:45 پہ شام کے اوقات میں ریسکیو کو کال موصول ہوئی ہے. جو ریسکیو کے ترجمان ہیں انہوں نے بھی اس کو کوٹ کیا کہ تقریباً 4:45 بجے جو کال ہے وہ موصول ہوئی, اور کال موصول ہونے کے بعد فوری امدادی ٹیمیں جو ہیں وہ وہاں جائے وقوع پر پہنچی ہیں, اور تقریباً 35 سے زائد, یعنی کہ 35 کا فگر ہے, 35 ریسکیو ٹیموں کے حساب سے جو ریسکیو اہلکاروں نے بتایا 35 سے زائد بچے وہاں زیر تعلیم تھے. 14 بچے جو ہیں وہ فوری طور پر موقع پر جاں بحق ہو چکے تھے, اور اصل جو وجہ تھی وہ یہی تھی کہ تو چھت گری اور اوپر سے دم گھٹنے کے باعث وہ جاں بحق ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ جو بچوں کی تعداد ہے وہ 35 کے تقریباً تھی. اور اس کے علاوہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ایک کنسٹرکشن ہو رہی تھی, اس میں کیا صداقت ہے کہ اسی جگہ کے کنسٹرکشن ہو رہی تھی یا اس کے ساتھ کسی جگہ کے کنسٹرکشن ہو رہی تھی؟ چھت جو ہے وہ ٹی آر کی چھت ہے, اور جو زخمی جو ٹیچر ہیں ان کا موقف تو یہ ہے کہ کچھ روز پہلے کام ہو رہا تھا, لیکن جو زخمی ایک بچی کا موقف جو کہ ہمارے ابھی ناظرین نے بھی سنا ہے, اس میں اس بچی کا یہ کہنا ہے کہ جب چھت گری تو مستری نے یا مزدور نے آ کر اسے نکالا ہے باہر, اور اس کے ماموں بھی وہاں موقع پر پہنچ گئے تھے. تو اس پوائنٹ سے تو لگ رہا ہے کہ جیسے وہاں کنسٹرکشن کا کام ابھی کچھ چل رہا تھا, لیکن جو ٹیچر ہیں وہ ڈینائی کر رہی ہیں اس بات کو. ان کا کہنا ہے کہ کچھ روز قبل جو ہے وہ کام کروایا تھا. کہیں ایسا تو نہیں کہ انکمپلیٹ چھت تھا اور اس کے نیچے جو ہے وہ بچے بیٹھے ہوئے تھے؟ انکمپلیٹ نہیں تھی, جو ٹی آر کی چھت تھی. انہوں نے جو ہم نے ویڈیوز میں دیکھا ہے اور اس کو دیکھ کے تو بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ چھت کیونکہ ٹی آر کی تھی, انہوں نے اضافی اینٹیں اس پر رکھوائیں. اچھا, جو ایک چھت بن جاتی ہے, جو ٹائلز لگ جاتی ہیں, اس کے علاوہ پھر اضافی جب ٹائلز اس کے اوپر آئی ہیں, اوور لوڈ ہو گیا تو وہ چھت نیچے آ گئی اور وہ بچوں پہ آگے گری ہے, جس سے وہ ظاہر ہے کہ صحیح. اچھا, کون سے ہاسپٹل میں بچوں کو لے جایا گیا, اور اس میں سے آپ کا کیا اندازہ موقع پہ موجود تھے کہ واقعی اتنی جلدی زخمیوں کو ہاسپٹل پہنچایا گیا, یا وہاں پہ جو ٹی ایچ کیو تھا وہاں فیسلٹی تھی؟ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کوئی بھی سانحہ ہو تو فوری طور پر تو ریسکیو کو اطلاع بھی نہیں ملتی جائے گی. یہ ریسکیو کا موقف یہ ہے کہ انہیں تقریباً 4:45 بجے اطلاعات ملی ہیں, اور جو مختلف ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ جو پیش آیا ہے تقریباً 4:15 کے بعد پیش آیا ہے, یعنی کہ 15-20 منٹ بعد جو ہے ریسکیو کو اطلاع ملی ہے, اور اس کے 15 سے 20 منٹ 15 منٹ کے اندر ریسکیو نے رسپونس کیا ہے, اور فوری طور پر انہیں جو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کانا میں. اچھا, یہ جو ریسکیو کا سینٹر یہ کانا نو میں میرے خیال میں ایک موجود ہے, اگر میری انفارمیشن ٹھیک ہے تو بالکل ریسکیو کا وہاں پہ, تو وہاں پہ تو ان کو اتنا میرا ٹائم نہیں لگنا چاہیے تھا. 15 منٹ کا انہوں نے کہا ہے کہ 15 منٹ کے اندر ہم نے فوراً رسپونس کیا ہے. اور اب جو مین جو پہلے ایل او ایس پر تھا ریسکیو کا بڑا ہیڈ کوارٹر, وہ بھی اب کانے کے قریب ہی شفٹ ہو گیا ہے یا ہو رہا ہے. تو یعنی مقصد یہ ہے کہ وہاں سے اس حوالے سے بھی انہوں رسپونس پورا کرنا چاہیے تھا, اور حلقہ بھی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا ہے. بالکل. اور صرف یہی ایک پہلا واقعہ نہیں ہے کہ جو ٹیوشن سینٹر کا ہوا ہے, یعنی پچھلے سال 2025 میں حافظ آباد میں جو ٹیوشن سینٹر کی چھت گری تھی وہ بھی کچی چھت تھی, اور 7 بچے اس میں جاں بحق ہو گئے. تو اس طرح کے ایس او پیز جو ہے میرا خیال ہے کہ نہیں ہے ٹیوشن سینٹر کے حوالے سے. پرائیویٹ اسکولوں تک کا تو ہے
کہ وہ ایک کنال کا ہونا چاہیے, لیکن اس پہ بھی اچھا اس میں میں تھوڑی سا حیرت بھی ہوئی مجھے, جو وزیر تعلیم ہیں ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ نہ ٹیوشن سینٹر سوری نہ اکیڈمی تھی نہ اسکول تھی, ہینس کہ وہ بری ذمہ ہے. تو ہم اگر یہ کہہ دینے سے بری ذمہ ہو جاتے ہیں تو پھر تو میں سارے معاملات بڑے آسان ہو جائیں گے. کہ انہوں نے کہا جی غیر رجسٹرڈ تھا اس لیے ہم تو اس میں بے شک اس میں یہاں پہ ہم یہ بھی دیکھنا چاہیے جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ فی زمانہ ہر بچے کے لیے تعلیم کا اصول آسان نہیں ہے. تو ظاہر ہے جو سستے ذرائع ہیں انہی کو استعمال کرنا ہے, جو گلی محلے میں موجود ٹیچر ہے اس سے یہ استفادہ کرنا ہے. بلکہ ہمارے کئی جو آج پولیٹیشین بھی لوگ ہیں یا بیوروکریٹ ہیں وہ بھی گلی محلے کی ٹیوشن پڑھ کے اوپر آئے ہیں. تو اب آ کے آپ ایسی بات کر رہے ہیں کہ جی وہ ٹیوشن سینٹر تھا, تو ٹیوشن سینٹر تھا کیا وہاں پہ وہ اس کی ویلیو نہیں ہے اس بچے کی, یا وہاں پہ کسی انسانی جان کی جو ہے وہ ویلیو نہیں ہے؟ المیہ ہے اس بات اس بیان کے اوپر کہ وہ رجسٹرڈ نہیں تھا. کہنے کا مقصد یہ کہ رجسٹرڈ کیا ہے, جتنی بھی قاعدہ قانون ہے بھی تو نہیں ہے اکیڈمی کو رجسٹر کرنے کا, مجھے بتائیں نا کوئی ہے تو بتائیں. جتنے بھی سکولز ہیں اس وقت پنجاب میں پرائیویٹ, ان کے پاس اعداد و شمار حکومت کے پاس بھی نہیں پرائیویٹ سکولز کے, کہ آیا کہ سارے سکول موجود ہیں, ہر کسی نے اپنے جو سپیز ہیں کہ 10 مرلہ منیمم جگہ ہونی چاہیے سکول کے لیے, کہ آیا کہ ہے اس پہ درآمد ہو رہا ہے اور کن حالت میں. اور یہ تو سکولز کی حد تک تو ہے, لیکن بڑی بڑی نامی گرامی اکیڈمیز بھی چل رہی ہیں. اکیڈمیز کے لیے تو کوئی قانون ہی نہیں کہ آیا کہ ان کی کتنا رقبہ ہونا چاہیے, جگہ کیسی ہونی چاہیے, چھت کیسی ہونی چاہیے. اور پرائیویٹ سطح پر اگر پڑھ رہے ہیں تو یہ ریسکیو کے جو اہلکار ہیں, اور ڈی جی ریسکیو سے بھی میں نے کوشچن کیا تھا کہ جب ایک چھت گری تھی اس میں, تو میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ آپ ظاہر ہے چیزیں اس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے, حکومت فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتی ہر کچی چھت کو, لیکن کم سے کم کچی چھت کے لیے آپ پلاسٹک تو فراہم کر سکتے ہیں کہ بارشوں کے سیزن میں جب دھوپ پڑتی ہے اس کے بعد وہ چھت نیچے آ جاتی ہے, تو ان کا نہیں ہم ہر چھت کو پلاسٹک بھی نہیں دے سکتے. اس طرح کا المیہ معاملات ہیں. اس کو اگر کرنا چاہیں تھوڑا سا کچھ بہتر کیا جا سکتا ہے. صرف یہی نہیں ہے, سینکڑوں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں مدرسے ہیں جہاں 50 اور 100 سے بھی زائد بچے تعلیم ناظرہ حاصل کر رہے ہیں, قرآن پاک کی اور دیگر اسلامی تعلیمات حاصل کر رہے ہیں. کوئی ایس او پیز نہیں ہے کہ آیا کہ کس چھت میں کے نیچے وہ تعلیم حاصل کی جا رہی ہے, کیا حال ہے اس چھت کا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے اجلاس زیدی جو کہ چشم دید گواہ تھے کل جو افسوسناک واقعہ کانا نو کے علاقے میں پیش آیا. اور یہ ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ جو ہمارے یہاں سسٹم موجود ہے اسکول ایجوکیشن کا, اکیڈمی کا یا ٹیوشن کا, اس کے لیے پراپر ریگولیشنز نہیں ہیں. اس حوالے سے ہم بات کریں گے اور کچھ اور موضوعات بھی ہمیں جوائن کیا ہے امجد علی خان نیازی صاحب سے. السلام علیکم نیازی صاحب, کیسے ہیں, خیریت سے ہیں؟ جی الوی, آپ سنائیں کیسے ہیں؟ الحمدللہ. اچھا نیازی صاحب یہ بتائیے گا, کل ایک بڑا افسوسناک واقعہ لاہور میں پیش آیا, کیا کہیں گے کہ انسانی جان اتنی سستی ہو چکی ہے جہاں پہ اتنی تعداد میں بچے ٹیوشن سینٹر میں پڑھ رہے تھے اور چھت گرتا ہے, اور جو ہمارے کوئی جو حکمران ہے وہ کہتے ہیں جی یہ تو ہمارے ایمبٹ میں آتا ہی نہیں ہے, گلی محلے کا ٹیوشن سینٹر تھا تو ہمارے تو دائرہ اختیار میں نہیں ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات ہے, اور میں جو جتنے بھی بچے ہیں جو میں سمجھتا ہوں جہاں باغ ہوئے ہیں, شہید ہوئے ہیں, ان کے لواحقین کے ساتھ اظہار افسوس بھی کہتا ہوں جی, اور ساتھ اس بات پہ بھی اظہار افسوس کروں گا کہ گورنمنٹ پنجاب جو ہے وہ بیسیکلی ناکام ہو چکی ہے. آپ خود دیکھ لیں کہ یہ ان کا بیسک ان کی ذمہ داری ہے کہ چاہے وہ گلی محلے کے ٹیوشن سینٹر ہوں, اسکول ہوں, پرائیویٹ اسکول ہوں, اس کا مطلب ہے ایجوکیشن سسٹم نے ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. آپ خود اندازہ لگائیں کہ ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ اسکول جو ہے سمر کیمپ, جیسے کہ آپ کے علم میں ہے, اور کئی اسکول جو ہے وہ سمر کیمپ کے نام پہ فیسیں لیتے رہتے ہیں, حالانکہ وہاں پہ گرمیوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں. اسی طریقے کے ساتھ یہ بھی اسی طرح کا لائعمل ہے, اور ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بے شک گلی محلے کے ہوں گے, لیکن ان کی بیسک ذمہ داری تو ہے وہ حضرت, لیکن جان تو عزیز ہے نا جی ہر کسی کو, اور یقیناً جان سب کو پیاری ہے. وہ کہتے ہیں نا الوی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ دریا فرات کے کنارے اگر ایک کتا بھی مر جائے تو اس کا ذمہ دار عمر ہے. تو دیکھو حکمرانوں کے بارے میں جو حکمرانی کے طرز حکمرانی ہے اس میں یہ ذمہ داری تو ہے ہماری
कि हम चाहे कोई भी है, उसकी जिम्मेदारी होती है कि किसी की जान चली जाए, फिर आप खुद अंदाजा करें कि 14-15 बच्चे जो कौम के बच्चे हैं वो इस दुनिया से चले गए, और इसमें भी मैं समझता हूँ कि वो अपनी नाअहली छुपाने को, जैसे आपको याद होगा एक लाहौर के अंदर वकूआ हुआ था जिसमें बच्चा गटर के अंदर चला गया और उसके ऊपर भी ये तौजीहात देते रहे और अपनी नाअहली छुपाते रहे, और आखिर में पता चला कि वो सही वकूआ था, और उसके ऊपर फिर क्या किया। मतलब देखिए हर बात पे एक काम हो जाए और उसमें जी मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है शुमैला राना साहिबा ने, उनको वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नून की और जो है वो मेंबर कौमी असेंबली है। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। जी अच्छा मैडम, बात हो रही है आज जो कल अफसोसनाक वाकया काननाओ के जो है वो कुर्ब जवाहिर में पेश आया, क्या कहेंगे? बच्चे, छोटे छोटे बच्चे असूल तालीम के लिए आए हुए थे और एकदम से छत गिरी, क्या कहेंगे इस हवाले से? क्या गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं कि ऐसे जो जहाँ पे बच्चे पढ़ते हैं वहाँ पे सेफ्टी मेजर्स को देखना चाहिए? देखिए सबसे पहले तो इस दिल खराश वाक़े के ऊपर आज पूरा पाकिस्तान जो है और हम लोग जो अहले लाहौर हैं खास तौर पे हम एक दुख और तकलीफ में मुब्तला हैं। और कोई भी हुकूमत हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून की हो, तहरीक इंसाफ की हो या पीपल्स पार्टी की हो, मेरा ख्याल नहीं है कि कोई ये चाहता हो कि इंसानी जानों का ज़िया हो, कोई हुकूमत नहीं चाहती। और दूसरी बात ये है कि देखिए ये एक कुदरती आफात जो है वो किसी से पूछ कर नहीं आती कि वो पहले मशवरा करते हैं कि जी हमने कल आना है तो इतने बजे आप ये काम कर लें, तो शायद ना तो किसी को मौत आती और सारी शफाएं जो है वो हम अपने घरों में रखते, सारा रिस्क हम अपने घरों में रखते। ये गैब के इल्म है, जो ये नेचर ऑफ लॉ को आप बहुत ज्यादा हिट नहीं कर सकते, बल्कि कर ही नहीं सकते बहुत ज्यादा। क्या ये एक ऐसा सान्या है कि जिसमें मैं गलती तलाश करूं तो ये हुकूमत की नेग्लिजेंस नहीं है, ये उस घर के मालिक मकान को ये मालूम होना चाहिए कि मैं लोगों के बच्चों को यहाँ पे दरसो तदरीस इसका जो सिलसिला है वो शुरू किए हुए हूँ, तो मुझे इसके सेफ्टी मेजर्स भी लेने हैं। अब देखिए ना, हमारे घरों के अंदर जब बच्चियां अपनी कफालत के लिए, घर की कफालत के लिए अपने कुर्बो जवार के जो बच्चे होते हैं उनको ट्यूशन पढ़ाती हैं। कुछ खवातीन हैं जो बाहर नहीं निकलती, वो पढ़ी लिखी होती हैं, वो ये समझती हैं कि शायद उनको ये रोजगार मिल गया। तो आप मुझे ये बताएं कि ये इसके ऊपर हुकूमत को मोर्दी इल्जाम ठहराना, सियासत करना इस मौके के ऊपर ये मुनासिब नहीं है। हाँ, हर वाकया, हर सानिया आपको एक मैसेज जरूर देता है। उस मैसेज, इसमें हमें ये मैसेज समझ आ गई कि देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं जो हुकूमत को आप मोर्दी इल्जाम ठहराकर आप नंबर आजमा नहीं हो सकते, आपको इंडिविजुअल एक जिम्मेदार शहरी बनकर भी दिखाना है। हुकूमतें, रियासतें जो है वो मेजरमेंट या कोई पैमाना लेकर आपके घरों के बाहर खड़े नहीं हो सकते कि इस घर में इतने बच्चे जा रहे हैं, इस घर में ये हो रहा है। हाँ, अगर उस घर में लोगों के बच्चे ना होते, ये खुद भी खातून होती, अच्छा चले वो भी हमारा नुकसान था। शुमैला साहिबा, एक बात तो ये है, मैं आपकी बात को अंडरस्टैंड कर गया हूँ, लेकिन एक बात तो ये हमें माननी पड़ेगी कि यकीनन असूल इल्म जो है इस वक्त महंगा तरीन काम हो चुका है। जो दरस तदरीस का जिक्र आपने किया, यकीनन वो ट्यूशन सेंटर जो गली मोहल्ले में खुलते हैं, लेकिन जहां पे 10 बच्चे हों या 20 हो, 50 हो, 100 हो, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की जिम्मेदारी तो है, भले उसकी रेगुलेशन अभी नहीं, लेकिन फ्यूचर में ये काम तो करना पड़ेगा ना कि जहां पे 2 बच्चे भी हैं या 100 बच्चे भी हैं, वहां पे उस प्लेस को सिक्योर करना भी तो फ्यूचर में सही गवर्नमेंट का काम तो है सिक्योर करना। देखिए मेरा ये ख्याल है कि पंजाब हुकूमत इसके ऊपर स्ट्रिक्ट मेजर लेगी और ऐसी कानून साजी भी होगी कि जिसपे
اگر آپ جو ہے وہ 5 سے زائد بچوں کو اگر آپ ٹیوشن پڑھا رہے ہیں اور پرائیویٹ آپ نے اسکولنگ شروع کی ہوئی ہے، اس کی رجسٹریشن جو ہے اس کے بغیر، رجسٹرڈ انسٹیٹیوشن کے بغیر آپ کسی کے بچے کو تعلیم نہیں دے سکتے، کسی کے بچے کو آپ جو ہے وہ علاج معالجہ نہیں کر سکتے. جس طرح رجسٹرڈ پریکٹیشنرز ہوتے ہیں، آپ کے جو ڈاکٹرز ہیں ان کی رجسٹریشن ہوتی ہے، آپ کے لائرز ہیں ان کی ہوتی ہے، آپ کے انجینئرز ہیں، آپ کا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ہے، سب لوگ انرولڈ ہوتے ہیں. تو اس طرح یہ ٹیوشن سینٹرز اور جو ہوم ٹیوشن سینٹرز ہیں ان کو اور پرائیویٹ اکیڈمیز کو اس کے اوپر ہمیں لوپ میں لینا ہوگا. اس کے بغیر یہ چیزیں اس پہ آپ کوئی بھی مہیا نہیں کر سکتے. صحیح. جی نائر صاحب آپ کچھ فرما رہے ہیں؟ جی کہنا چاہ رہا ہوں، جی بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ ذمہ دار تو ہیں. میں اس پہ سیاست نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ ایڈمنسٹریشن ذمہ دار ہے. آپ ان کو جو ہے ایسے تو نہیں کہہ سکتے کہ جی آپ ذمہ دار، اتنے قوم کے بچے ہیں شہید ہو گئے ہیں اور کوئی ایک بھی بچہ ہو، یہاں تو 14-15 بچے چلے گئے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں اس پہ فوری طور پہ دیکھیں، ایک سب سے پہلے تو بچوں کے والدین کو کمپنسیشن ہونی چاہیے. جی اور کمپنسیشن کا اعلان کیا گیا گورنمنٹ کی طرف سے. آج کمپنسیشن کا اعلان کیا گیا 20 لاکھ جہاں باقی افراد کے لیے اور 5 لاکھ جو ہے وہ زخمیوں کے لیے. کمپنسیشن کا اعلان آج سی ایم پنجاب صاحبہ کی طرف سے کیا گیا ہے.